नाज़रीन आदाब, जहां बीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं आपका मेज़बान फ़ैयाज़ अहमद फ़ैयाज़ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आपको इंतज़ार होगा आज किस सिलसिले में बात होगी। बिल्कुल, हम आज बात करेंगे हज 2026 से मुत्तलिक, क्योंकि आप जानते हैं कि बाज़ाब्ता अब तैयारियां हो रही है, इवन मुकम्मल हो चुकी हैं हज 2026 के सिलसिले में, और बाज़ाब्ता यहाँ से 18 अप्रैल से यहाँ परवाज़ों का सिलसिला श्रीनगर से शुरू होगा। किस तरह से इंतज़ामात किए गए हैं, क्या कुछ करने की ज़रूरत है, पर्टिकुलरली ये सीरीज़ अख पकनाओ इस तानियत आज सिलसिलस मज़ आया युजन हजस दौरान मसल लॉजिस्टिक रोजान कतन कम मुश्किलात पेश कतन कम प्रॉब्लम्स गसान रावन के सिलसिलस मज करो कत, सामान के सिलसिलस मज करो कत, हेल्थ के सिलसिलस मज करो कत। यह सठा इम्पोर्टेंट सीरीज़ अख प्रोग्राम जहाँ बीन जरिए तह इंफॉर्मेशन दिन यी और आप सभी का इसमें खैर मकदम है। तो सरी वुचान, और आज हमारे साथ यहाँ पे स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए ये हैं जनाब इम्तियाज़ अहमद मीर साहब, जिनको हम इम्तियाज़ आफरीन के नाम से जानते हैं, और एक्स हज इंस्पेक्टर हैं और ट्रेनर है ये हज कमेटी के। जनाब इम्तियाज़ साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ़ रखे हुए ये हैं जनाब मंजूर अहमद डार साहब, जो साबिक हज इंस्पेक्टर हैं और बाज़ाब्ता महारत रखते हैं हज के सिलसिले में। जनाब मंजूर साहब, आपका भी वेलकम है हमारे प्रोग्राम में। जनाब इम्तियाज़ अहमद मीर साहब, चूँकि हम चाहेंगे कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इनको दे देना है कि आया कहाँ पे हमारे हुज्जाज किराम को क्या कुछ करने की ज़रूरत है। बाज़ाब्ता 18 तारीख से अब परवाज़ों का सिलसिला शुरू हो रहा है। गोडत यसो जानन जी साथ अमिस सैस गर पे नेरुन अमिस क्या सामान तुलन सत, शॉर्टकट में हम थोड़ा सा आगे चलेंगे। वो बह कर अर्ज यम जन ये पे हुज्जाज किराम यम जन वार तशरीफ निन, अक्सर यम जन सन हुज्जाज किराम आसान यम अक्सर उमर रसीद, यानी ज़्यादा पहम जन तादाद आसान यम बुजुर्ग आसान, यमन सफ़रुक ज़्यादा तजुर्बा आसान कह, तो एयरपोर्टन हुंद निज़ाम तत बे मुल्क नबर खास कर तकरीबन यमन गोडनुक सफ़र। ये सोन हज सब नारान अमिस पे वारिया मुश्किलात तो ये जन तो पान फरमो कि हज हवाल जो चीज़ आ गो मजहबी पहलू, ब्या गो पे सफरी पहलू, यह लॉजिस्टिक्स बेसिकली सफरी पहलू हज। यम ज़्यादा पहम मुश्किलात सान हुज्जाज किरामन तम ज़्यादा पहम सफरी पहलू तम दिक्कत। तो अम खतर कि कुरान मजीदस मज ये जन हज जिक्र सोरे बकरास मज पे अल्लाह ताला फरमान वतज़ावदु फ़इन्न खैर ज़ादि तक़वा, ज़ाद राह तुलियो सत, मगर बेहतर ज़ाद राह गो तक़वा खौफ खुदा। गो कुरान मजीदस मज वन कि ज़ाद राह तुलियो सत, यिथ कन नेरुन कि तैयारी वराई नेरुन कह। लिहाजा यम तुम फरमो कि सामान क्या क्या अकिस हज सबस क्या सत तुलन, अमिस हज कमेटी हिंद तरफ बड़ सूट केस अलाउड, यह बड़ सूट केस हे तुलित, यथ मज 20 किलो अकिस मज 20 बेस मज 20 किलो अकिस हज सबस, बे हैंड बैग हन सत तुलित यथ 7 किलोन तान सामान हे तथ मज तुलित। तो मेन चीज़ क्या हज सामान कत करान, चूँकि अमिस बराबर तकरीबन 40 दोहन तत हरम पाकस मज रोजुन, मदीनतुल मुनव्वरा मक्कतुल मुकर्रमा। तो अत मज येठ पुट पे वुचान अत मज 2-3 जोड़ गसन अमिस कमीज़ार आसन या खवातीन आसन तम तुलन पन्ने हिसाब तुलन तम पलो पोशाक 2-3 ज़्यादा तुलन हद खो ज़्यादा कह। तथ सत मर्द हजरातन एहराम सत तुलन, एहरामुक बेल्ट हेकन सत तुलित, मोज़ तहकन सत तुलित, बे तुलन खास कर जन पन दवा अद्वियात यम जन दवा आसन दवा तुलन सत, मगर तथ गि डॉक्टर सुंद प्रेस्क्रिप्शन गि सत आसन, इथे कन हल्का कमल हना बेडशीट हना सो शांद गुंद या जन फोक खसान लगान मुजदलिफास मज रात पे गुजारिन ननिस आसमानस तत लगान सो शांद सह तुल सत। तो अमि मजीद यम जन अद्वियातो सत बे गमिस मोबाइल फोन आसन सत, सह गि तथ इंटरनेट फैसिलिटी आसन, तिक्याज आज हज कमेटी हज सुविधा एप्लीकेशन मुतारिफ कर्म, तम सत राय न पता हज सब कह, तम सत रोज कंटैक्टस मज हेको ट्रेस कर। खेलता है झूलता उछलता है दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। भरोसा जो हर दिल अजीज रहा अब और भी ज्यादा असरदार पेश है
पोषक सुपरस्टार, सेबों के लिए पेटेंटेड CIB रजिस्टर्ड ग्रोथ बूस्टर, शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चरल साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी से मंजूर शुदा पिंक बड, पीनट, वॉलनट स्टेज पर करें इस्तेमाल। पाए ज्यादा फल फूल से बड़े चमकदार प्रीमियम सेब। कृषज लोगो है असली पोषक की पहचान। पोषक सुपरस्टार, हर बाग की शान। कंटैक्टस मज हेकोन ट्रेस कर हेकोन ट्रैक कर तो यमो सह सामान तुलन चूंकि खेन चेन इंतजाम चीज तुलन जरूरत कह तिकाज यह हुजाज किरामन आमुत वन कि तत ना कुकिंग तत अवेलेबल कह अलबत् तकरीबन तजुर्बे तलस वुचान कि तकरीबन 2500-3000 रियाल अगर इन सतन तम सैकन आराम सान तत तम लवाजमात जन मार्केट मज तत चूंकि कुछ सराहस मज गन कह तत मार्केटस मज प्रत कह चीज तत अवेलेबल मगर बेहतर गो अगर ये थोड़ा तैयारी कर गो पे सामान लिस्ट सह तवील मुख्तसरन थो यह कि कुन जाए सफरस गसान आम तौर मसलन टॉयलेटरी किट अत मज कुदरती कंगे हन कैंची हन मतलब ट्रिमर तुलो इथे कन इथे कन फर्स्ट एड बॉक्स अगर बनाओ तथ मज क्या अद्वियात वगैरह तो यह बोड़ सिलसिला तो यम चीज गल इम्तियाज साहब तुम दिसो इन्फॉर्मेशन नाज़रीन मोहतरम तुह आव जहनस मज सफरस नेरन ब्रो क्या तुलन कह चीज तुम पानस याद बह कर तिहन जिक्र कह मगर आग गुजारिश कर बह कि जब आप एहराम उठाएंगे तो एडिशनल एक एहराम जरूर उठाइए। आक एहराम लगित अगर आप एहरामस कुछ किस्म क्या खराबी गई कह गो आपके पास दूसरा एहराम होना चाहिए लाजमी ये गो कत दोम कत दवाई अभी इम्तियाज साहब ने जिक्र किया यह तुम गोड़े वुचन कि अगर 40 दोहन गन 45 दोहन गन यह मेडिसिन अगर तुम ये तुलो सत पे तुलन दोम कत यह दवा कर डिवाइड बराबर 3 बैगन मज अगर आपके पास बैगेज 2 है अड़न तह वकिस मज अड़न तह बेस मज अड़न तह हैंड बैगस मज अगर कुछ जाए दोहस 2 दोहन मिसप्लेस थोड़ा बैग दूर पह रूद आग दवा पानस ब्रोह कन तो ब्या इंपॉर्टेंट कत यम जन वन खुदा रचन तम पेशेंट यमन जन शुगरस मुतलिक शिकायत तमिक दवा तुलन अगर तम बाथरूम तक गसान अगर कह शुगर लेवल कम गसान तमिस गि कह मिठाई फुल वगैरह कह सत गो यह सह चीज यह इम्पोर्टेंट चीज यथ कुन खास जोन दिन जरूरत बेम जन बाकी तम वर चीज आय ये जिक्र आय तो सफरस दौरान बाज़ाब्ते पे वन तफसीलन बे कुछ चीज़ थाने ज़रूरत चूँकि इन सिलसिले में बात हुई। अब आपसे हम जानना चाहेंगे जिस तरह से इम्तियाज़ साहब को आपने अभी सुना और ये मंजूर साहब ये बताइए कि बाज़ाब्ता अब जो है 2015 की हम बात करें 2015 में जब हमने वहाँ पे शुरुआत की थी जोफ़ा ग्रुप जो है उसको अलग करने की कोशिश की थी 2015 में बाज़ाब्ता उनके लिए मदीना शरीफ से मक्का शरीफ जाने के लिए बाज़ाब्ता इंतज़ाम भी किया गया शायद इम्तियाज़ साहब भी उन दिनों थे तो ये आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस साल अगर हम जोफ़ा ग्रुप के हवाले से बात करेंगे तिमन कम कुस्मुक सामान तिमन का एडिशनल चीज़ थावन सत या कितने हमारे यहाँ पे आज़मीन किराम जा रहे हैं आपका रिएक्शन मंजूर साहब। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बह वन यिथ पठन तुंदिस खदमत मज कर बार यिथ पठन इम्तियाज साहबन वोन क्या क्या सामान सह हुमिस ते जरूरत तो यमिस ते जरूरत हाँ वन मसला अख चीज कत एहराम गछ दोयम आसुन सत हतमन गछ सत आसुन नंबर 1 नंबर 2 कुछ सात का मसल यिथ पठन टेक्निकल फॉल्ट परस आव ओस गछुन ये पे मदीना तिमन पे पत गछुन जिद्दा शरीफ तथ मामलस मज यम जोफ़ा ग्रुपक तिमन पेवान गछुन जोफ़ा अत पे जिद्दा पे बोन वसन तो गछुन गोड़ कोत जोफ़ा एहराम गढ़ने मीकातस पे व सुन्नी बरादरी तथ फेकन तिमन ये पलो बदलान पे यु मीकातस पे यलमलम मीकातस पे वातान तिमन अनाउंसमेंट गसान तिम हेकान तथ मुश्किल कहें तो कुल्ली वन बह यह कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज ब्रोट कह वरी जोफ़ा वलिस तिम यह हसा तमिस पन फेक वन तिम मामलात तमिस मिलान कह मसलन तमिस गछ आसनी छत बगैर गाड़ी एहराम युथु तम गोन तमिस गछ आसनी छत बगैर गाड़ी अगर सह छतदार गाड़ी मज खस मर्द हजरात दोहली तमिस कफार खसान यथ सुन्नी बरादरी हिंदिस फेकस मज वनान दम ठीक चूंकि वन पत्म पे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह
ٹریننگ آرگنائز سرکار نے اس سلسلے میں انیشیٹوز لے لیے. شکر الحمدللہ. تَتھ منٛز اوس اَسہِ اَتہِ 2023 پٮ۪ٹھ گوٚو زیادٕ پہمتھ آگاہی رفیقی صٲب, سید محمد رفیقی صٲب, تِم ٲسۍ اَتہِ ممبر تہِ. تِمو کوٚر اکھ یہِ سٹریٖم تو ییٚتے پٮ۪ٹھ شکر الحمدللہ وٕنکٮ۪نس چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ پرابلم گژھان جوفا وٲلِس تہِ تہٕ نہ چھِ گژھان ہُمِس تہِ. جس طرح سے آپ نے کہی بات امتیاز صاحب آپ کی اور ہم بڑھنا چاہیں گے. 2015 کا مجھے یاد آ رہا ہے, جناب قمر سجاد صاحب تھے ان دنوں ساتھ, تو قمر سجاد صاحب جب وہاں مدینہ شریف میں تھے تو اس طرح سے جوفا کے گروپ کے حوالے سے بات ہوئی, تو باضابطہ ان کا گروپ جو ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا, تمن ریٹک تم باضابطے پٲٹھۍ تہند, اور ان کو باضابطہ وہ چھت جسے یہ چھت کی گاڑیوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, رات کے دوران ان کو نکالا گیا وہاں پہ. اچھا, یہ ابھی جو آپ نے بات کی ابھی سامان کس طرح کا, وہ ام پتن سفر شروع کرن اس وت ام پتہ باضابطہ پٲٹھۍ یتن اسم قیام کرن حج کمیٹی میں, تو وہاں سے کس طرح کے کاغذات ہمیں لینے ہیں, یہ ذرا بتائیے. دیکھیے, جب ہمارے حجاج کرام پہنچیں گے حج ہاؤس تو آلریڈی ان کے پاس ڈاکومنٹس ہوں گے, مطلب ان کا پاسپورٹ ہوگا, ان کا ویزا ہوگا, اور خاص کر اس میں جو رسیٹ ہے, پے ان سلپ جو انہوں نے پیسے بھرے ہیں جو ہے حج کمیٹی میں, وہ ان کے ساتھ ہونا چاہیے. ہیٹ ہے, ہیلتھ اینڈ ٹریننگ کارڈ, وہ ان کے ساتھ ہونا چاہیے. تو یہ کچھ لوازمات ہیں جو حاجی صاحب کے ساتھ ہونے چاہیے. اور ان کو ایئر ٹکٹس, تو یہاں سے اگر مدینہ شریف جانا ہے تو اس کی ایئر ٹکٹ, اور وہاں سے ریٹرن والی ٹکٹ بھی وہ دے دیتے ہیں. تو ان چیزوں کا حاجی صاحب کو, اور جو آئیڈینٹی کارڈز ان کو دیے جاتے ہیں ان کی پہچان کے لیے, تو ان کارڈز کا ساتھ رکھنا ضروری ہے. اور جب وہ حج ہاؤس میں ہی وہ اپنا جو لگیج ہے وہ وہاں پر ہینڈ اوور کریں گے ایئر لائنس کو, ان کو اس کا ایک ٹوکن ملے گا, اس ٹوکن کو بھی سنبھال کر رکھنا ہے. اور اسی طرح سے جو باقی جو سامان ہے جب وہ ہینڈ اوور ہو گیا ان کو, تو باقی یہ ڈاکومنٹس جو ہے ان کے پاس ایک چھوٹا سا بیگ ہونا چاہیے, اور یہ سارے ڈاکومنٹ تیار رہنے چاہیے. جب یہ ایئرپورٹ پر پہنچیں گے تو وہاں پر یہ ڈاکومنٹ اپنا ان کے پاس, وہ پاسپورٹ مانگیں گے, پاسپورٹ ان کے سامنے رکھیں. وہ اگر ویزا طلب کر رہے ہیں آپ سے, آپ ویزا ان کو پیش کریں, ہیلتھ اینڈ ٹریننگ کارڈ. اور یہ بھی دھیان رکھنا ہے, کبھی کبھی ایکس رے ہوتا ہے مشینز کا, اس کے بعد جو ڈاکومنٹ آپ نے ان کو دیا ہے, اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ واپس آپ کے بیگ میں جائے. کیونکہ اگر آپ کا خدا نخواستہ اگر آپ کا پاسپورٹ گم ہو گیا, آپ کا ویزا گم ہو گیا, اسی طرح ہیلتھ اینڈ ٹریننگ کارڈ گم ہو گیا, تو اس سے پھر بہت زیادہ پریشانیاں ہو سکتی ہیں. اور اسپیشلی اس میں کیش جو آپ کے پاس پیسہ ہے جو آپ نے لیا ہے وہاں پر خرچے کے لیے, جو سعودی کرنسی لی ہے یا انڈین کرنسی ہی ساتھ لے گئے ہیں, اس کو بھی بڑا سنبھال کے رکھنا ہے, کیونکہ آپ کا سفر خرچ ہے تو وہاں پر پھر آپ کو دقت آ سکتی ہے. ناظرین محترم, ایک خاص میسیج یہاں پر ہم یہ دینا چاہیں گے کہ جو اب اس سال عازمین کرام حج پہ جا رہے ہیں, بہ کر گزارش تہندین گرکن, یم سات تھی تم رخصت چھوک نہ کران, پتہ باضابطہ پٲٹھۍ تمن پیار محبت اظہار کرن تمن ستین, بوسہ یوان تمن ستین دن, مگر جذبات مت بنٲیتوکھ یم سن حجاج کرام یم عازمین کی حظ, یمن چھُ صبر تھاون حظ, یمن چھُ باضابطہ پٲٹھۍ یہ سفر چھُ آغاز. اگر ات سفر کس آغازس مز گۄڈے أسۍ بامبر کرو, گو یم سات اسہ گۄڈے نیرُن چھُ حظ, اسہ چھُ گژھُن وۄنۍ باضابطہ پٲٹھۍ حج ہاؤس. اسہ اگر نیرُن چھُ أسۍ نیرو اوٚڑ گٲنٛٹہٕ برونٹھٕے پہنتھ, بالکل اطمینان سان مطمئن, یم سات پن ذہن بالکل اس یہ حجک سفر چھُ یہ صبرک سفر. ات چھُس بہ پنہ لیولہ ذاتی طور اسہ ونیُک تام ات پہ کت کر, یہ صبر کے سلسلے میں سفر ہے, صبرک سفر چھُ حظ. گو یہ صبرک اسہ گۄڈٕ پٮ۪ٹھے کرُن باضابطہ پٲٹھۍ اہتمام. جب ہم گھر سے نکلے صبر ہیژ اسہ کٲم, بس مطمئن دراو انسان, کت گرس چھُس گژھُن, کت شہرس چھُ گژھُن, یہ چھُ تھاوُن ذہنس منٛز, ووت مطمئن انسان اتہِ, پتہٕ سکریننگ گژھتن, پتہٕ ڈاکومنٹ پیتن کُنہِ جایہِ, کٕہٕنۍ پیٚیہِ نہٕ کُنہِ جایہِ, پرٛٮ۪تھ چیٖزس کُن روزِ ذہن ییٚلہِ انسان صبر انسانس آسہِ, بیٚیہِ ییٚلہِ انسان مطمئن آسہِ. تو آپ سے ہم جاننا چاہیں گے جناب منظور صاحب, آپ نے کہا کہ اس سال جو یہاں سے عازمین کرام جا رہے ہیں, تو آپ سے تفصیل ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہاں کشمیر ڈویژن سے کتنے عازمین کرام جوفا سے تعلق رکھنے والے جاتے ہیں, اور ایون جو باقی ہمارے امبارکیشن پوائنٹس ہے, جیسے اگر ہم دہلی کی بات کریں گے, کتنے جا رہے ہیں. اگر آپ کرگل کے حوالے سے بھی کوئی انفارمیشن رکھتے ہیں آپ ذرا بتا دیں. شکر الحمدللہ, یہاں سے سری نگر امبارکیشن پوائنٹ سے ایکچولی جانا تھا ان کو 4700, اور کرگل سے ہے 360, کرگل سے ہے 360. اس میں سے خالی 1000 ادر ایمبارکیشن پوائنٹ سے, جیسے دلی سے, ممبئی سے, تو 1000 وہاں سے, ٹوٹل یہاں سے
हज के लिए जा रहे हैं हमारे JNK से 4700। अच्छा वो यम साथ वनो ये चीज़ कि यम साथ सन आज़मीन किराम द्राय चूँकि तह वनो यमन खतर एहरामस मुतलिक यहा बह जानन ज आया यमि वरी यम जन इंतजामात व आसान यह प्रैक्टिस रूज पतमि वरी कम किस्म प्रैक्टिस रूज कतन तिमन रुकावन कतन तिमन एहराम लागुन अत सिलसिलस में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह यम असी येत पेट हुजाज किराम छ श्रीनगर। सेब की कम पैदावार जनाब फिक्र की नहीं बात, क्योंकि आ गया है क्री कैलमैक्स 9 जरूरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स से भरपूर दे मुकम्मल गिजा। अब सेब होंगे मजबूत, रसीले, एकसार और पाए 18 से 20% ज्यादा पैदावार। क्री कैलमैक्स एक ग्रेट क्वालिटी, बेहतर शेल्फ लाइफ और यकीनी मुनाफा। एम्बार्केशन पॉइंट पे इन सारे सो मदीना मुनव्वरा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। यम व दिल्ली पे तिमन गन यह सा यह जिद्दा शरीफ यम ये पे गसान पन्ने एम्बार्केशन पे श्रीनगर एम्बार्केशन पॉइंट पे वातन मदीना मुनव्वरा तत दिन 8 दो खुद ज्यादा 9 दो या 10 दो तत 9 दो दिथ तत जियारत तमाम कर तम पे नेर वातन जुल खुलैफा ईमान पत मीकात तत पे गंडन एहराम तो तत पे नेरन तम इंशाअल्लाह सु गो जिक्र यम सात तुह करू तिमन आज़मीन किरामन हज यम जन मदीना शरीफ पे रवानगी कर यमन वन डायरेक्ट ये पे मक्कतुल मुकर्रमा गसुन यथ तुह जिद्दा शरीफ कत कर तम कि मीकात करतो आसन यम ये पे गोडनथ कहीं डायरेक्ट जिद्दा ये पे मक्का मुकर्रमा कहीं डायरेक्ट वन जिद्दा शरीफ तन जिद्दा शरीफ बिल्कुल सह डायरेक्ट मक्का मुकर्रमा वन अदर एम्बार्केशन पॉइंट पे मसलन दिल्ली पे या मुंबई पे या बदल कुछ एम्बार्केशन पॉइंट पे ऑप्शन तथ इशू तथ कहीं तक मुश्किल तिमन पेवान यम सुन्नी बरादरी हिंद तिमन पेवान यलम सह फ्लाइट मज तिमन अनाउंसमेंट गसान देखिए मैं आपको बताऊंगा। देखिए पहले ही उसमें वो एहराम की नीयत वगैरह बांधते हैं, पहले उसमें एहराम बांधते हैं। इम्तियाज साहब उससे इत्तेफाक करेंगे। लेकिन मैं कहता हूँ कि जो जोफा से ताल्लुक़ रखने, देखिए इनका बाज़ाब्ता जो मिकात है, जो आपने इंतजामात के हवाले से कहा, तो उनको कहाँ पे एहराम बांधना है ये बताइए। वही मैं बात करूँगा इंशाअल्लाह। जो दिल्ली से जाएंगे ना उनको पहले जाना है जिद्दा शरीफ, उससे पहले उनको सुन्नी बरादरी के उनको यलम आता है बीच में, ठीक है, जहाज में, वो वहां से नियत, वहां तक तो ये कपड़े ही होते हैं, ये एहराम नहीं है तब तक जब तक वो नियत नहीं करें। हाँ बिल्कुल ठीक। उसके बाद वो पहुंचते हैं जिद्दा शरीफ, ठीक है। जो हमारे जोफा वाले हैं वो बिल्कुल अपने कपड़ों में जा सकते हैं, दिल्ली से भी और यहां से भी। कहां तक? बराबर जिद्दा तक। फिर उसके बाद क्या इंतजाम? जिद्दा से उनको नीचे उतरना है, वहां से जाना है जोफा और एक 5वां मीकात है, तो वहां पर जाना होगा उनको। तो वहां से वो एहराम बांध के नियत करके। क्या इस साल इंतजामात उस सिलसिले में एज पर पास्ट होंगे कि उनका ट्रांसपोर्टेशन वहाँ से अलग, क्योंकि उसमें एडिशनल कुछ चार्जेस भी शायद कुछ बिल्कुल आज़मीन किराम ने वहाँ पे अदा किए हैं, उस सिलसिले में कुछ बाज़ाब्ता इंतजामात होंगे कि उनको एयरपोर्ट से बाज़ाब्ता पहले वहाँ जाना है, फिर वहाँ पे उनको एहराम बांधना है, फिर जाना है वहाँ पे? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 5520 रुपये उनको एडिशनल भरना पड़ता है यहाँ से, जोफा चार्जेस। फिर उनको जिद्दा में उतारते हैं, जिद्दा से लेकर जाते हैं बसों में अपने मीकात पे जोफा में, बिल्कुल। फिर वहां से वो नियत करके एहराम बांध के हज। बिल्कुल जिस तरह से आपने मंजूर साहब बता दिया, नाज़रीन मोहतरम आपने भी सुना। बिल्कुल हम आज के ये पहला प्रोग्राम है, इसमें हम राउंड पे बात करेंगे बिल्कुल, उसके बाद हम तफसीलन बात आपसे कुछ एपिसोड्स में आपको इन्फॉर्मेशन बाज़ाब्ता देंगे, कदम कदम पे क्या कुछ करने की ज़रूरत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ एक रहेगी दूरदर्शन न्यूज़ की तरफ से, ये इसको देखते रहिए और इसको आप अपने ना इन अजीज़ व अकारिब तक पहुँचाइए जिनको इस सफ़र पर जाना है, जो आगे भी जाना चाहते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो इस साल जाएंगे वही सिर्फ देखें। देखिए अगर हम सोशल मीडिया पर देखते हैं बहुत सारा शेयर करते रहते हैं वहाँ पे, लेकिन ये चीज़ें शेयर कीजिए ना, इन चीज़ों को शेयर करके आपको बहुत सारा फ़ायदा है, आपको बहुत सारा सवाब मिलेगा। तो जनाब इम्तियाज साहब, जो अभी बात की हमने कि जैसे आपने सफ़र अम पच बाज़िब्त पुटन गसुन हज वत इसमें खुद एयरपोर्ट, बिल्कुल बिल्कुल तम पतन बस, बिल्कुल बस मजन अत पे एयरपोर्ट, हज हाउस से बस के जरिए एयरपोर्ट तक।
یُس یہِ سانٮ۪ن عازمیٖنِ کِرامن ہُنٛد ذہنی طور سُہ دباو روزان چھُ حظ. بہٕ کَرٕ بیٛاکھ اکھ گُزٲرِش زِ سفرس منٛز ییٚلہِ اِنسان درٛاو یہِ گژھِ خۄش تہٕ خۄشحال روزُن, سٹرس فری روزُن. کہِ ذہنی دباو چھُ سارنٕے ترٛاوُن. یہِ چھُ سُہ سفر حظ. تِکیٛازِ اَتھ منٛز گژھِ گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے اِنسان خۄش روزُن کہِ مےٚ کوٚت چھُ واتُن. پَتہٕ کَرِ پانَے اللہ تعالیٰ ییٚمہِ ساتہٕ تٔمۍ چُنِو تُہۍ ییٚمہِ ؤرۍ یہِ اور گژھنہٕ خٲطرٕ مُشکِلن گژھِ آسان حظ. تو امتیاز صاحب یہ بتائیے کہ ابھی ایئرپورٹ کے حوالے سے تھوڑا سا کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے؟ پہلی بات تو میں یہ آپ کی ریلیٹ کروں گا کہ یہ سوری ذہنس تان اس کو ذہن ہیت گژھو. انسان ہیٚکہِ شِکوُک اکثر وٕچھ مےٚ کینٛہہ حٲج صٲب آسان تِم شِکوٕچ مٮ۪نٹیلٹی ہیٚتھ گژھان ہے ہُہ چیٖز چھُنہٕ یہِ چیٖز چھُنہٕ. اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھان پَتہٕ نہٕ تِم ہیٚکن تِمن پَتہٕ اَتھٕ وَتھٕ یِوان کانٛہہ کٲم کَرنٕچ. مگر بہتر تہٕ افضل گژھو شُکُر ہیٚتھ أسۍ کَرو ایٖثار بَڑٕ نہ سُہ کھُلہٕ دِلہٕ سان گژھو. تو جہاں تک ایئرپورٹ کی بات ہے ایئرپورٹس پٮ۪ٹھ چھِ ماشاء اللہ تَتہِ چھِ تِتھۍ اِنتظامات آسان والنٹیٲرٕس تَتہِ آسان تِم چھِ حٲج صٲبن آسان وٕنہِ چھِ آسان حٲج صٲبن بسو منٛز وَسنَے تِم چھِ یِمن آو بھگت تہِ کران ویلکم تہِ کران. تَمہِ پَتہٕ چھُ یِہنٛدِ خٲطرٕ کاوٹٲرٕس آسان. اچھا چارٹٲرڈ فلایٹس چھِ آسان پَتہٕ چھِ یِہنٛدۍ ڈاکومینٹس وغیرہ تِم تہِ باسان بَڑٕ گژھان سموٗتھلی. مگر اَتھ منٛز وٕچھ اَسہِ اکثر یُس زن اَسہِ پنُن تجرُبہٕ تہِ چھُ اَڑٮ۪ن آسان پونٛسہٕ تِم آسان تِمن آسان پتہٕے تِم کَتہِ پیٚیہِ. اَڑٮ۪ن آسان بیگ کانٛہہ سۭتۍ یہِ ترٛوو ایٚکٕس رے مِشیٖنہِ منٛز اَتھ چھُ ایٚکٕس رے گژھان یِم آسان ایٚکٕس رے مِشیٖنہِ منٛز ییٚلہِ ترٛوو اَتھ آسان کانٛہہ ناو واو نہٕ اَتھ آسان لیکھِتھ کِہینۍ. چوٗنٛکہِ اکثر چھُ آسان کٲم یِم بیگ آسان اکثر اَکی قٕسمٕکۍ. پَتہٕ چھُ گژھان أمِس سٲنِس حٲج صٲبَس پریشٲنی ییٚلہِ ہیوٗ تۄہہِ ایٚکٕس رے نیٖرِتھ ییٚلہِ زَن پَتہٕ وٕچھان اَتٮ۪تھ چھِ یِتھۍ آسان واریاہ بیگ پَتہٕ چھُنہٕ أمِس پَنُن بیگٕے یِوان اَتھِ. یِتھَے کٔنۍ چھِ کینٛژھن آسان یِمے ڈاکومینٹٕس چھِ آسان یِم ڈاکومینٹ منٛز اورٕ یورٕ گژھان. اَتھ منٛز چھُ یِہوے یُس زَن تۄہہِ فرمو کہِ اِنسان گژھِ اَتھ چھُ حج چھُ بوٚڑ بارٕ اکھ یہِ چھُ مشقت. بیٚیہِ چھُ ییٚلہِ پننہِ مُلکہٕ نٮ۪بر اِنسان گژھِ اَتھ چھِ لوٲزِمات مثلاً اَتھ منٛز چھُ اِمِگریشن چھِ اَتھ منٛز گژھان. اَتھ منٛز چھُ منٛزٕ گھنٹہٕ وادن پیٚوان لاینہِ منٛز تہِ کُنہِ ساتہٕ روزُن حالانکہِ بڑٕ عالی شان اِنتظامات چھِ آسان. مگر حٲج صٲبس چھُ گۄڈے یُس حجس درٛاو أمِس چھُ یہِ زٲنِتھ گژھُن مےٚ چھُنہٕ کُنہِ ٹوٗرِسٹ ڈیسٹِنیشنس پٮ۪ٹھ گژھُن کینٛہہ مےٚ چھُنہٕ عیشو عشرت خٲطرٕ چھُنہٕ مےٚ گژھُن. تۄہہِ آسہِ یاد ییٚلہِ زن أسۍ 2017 منٛز اَسہِ اوس مِنسٹر تہِ تَمہِ ساتہٕ پننہِ سٹیٹُک حج اینڈ اوقاف مِنسٹر تہِ سۭتۍ تٔمۍ ؤنۍ پنٕنۍ داستان دوٚپ بہٕ ہسا اوسُس اِیرپورٹس منٛز پیٚو مےٚ 5-8-7 گنٹن پیٚو مےٚ أکسٕے جایہِ رُکُن أکسٕے جایہِ روزُن پنٕنۍ فیملی ہیٚتھ تیُتھ چھِ منٛزٕ حالات گژھان. مگر اتھ منٛز گژھِ ییٚلہِ اِنسان صبرٕ سان گژھِ یقیٖنہٕ سان یژھِ تہِ پژھِ سان گژھِ پتہٕ چھُ سورُے آسان گژھان. اتھ ووٚن بہٕ اتھ چھُ أکۍ نعت خانن تہِ ووٚنمُت گرمی ہے تپ ہے درد ہے کُلفت سفر کی ہے ناشُکر یہ تو دیکھ کہ عظیمت کِدھر کی ہے. ژےٚ چھُے تپھ تہِ ژےٚ چھُے گرم تہِ باسان ژےٚ چھے پریشٲنی تہِ باسان ژےٚ وۄنۍ زبانٕے چھُنہٕ کانٛہہ سمجھان دپان مگر ژٕ تھاو ذہنس منٛز ہمیشہِ کہِ ژٕ کتھ جایہِ پاکس پٮ۪ٹھ چھُکھ درٛامُت. بالکل صحیح آپ نے بتا دیا. ناظریٖن محترم بیٛاکھ اکھ میسیج دِمو ییٚتٮ۪ن یِتھ کٔنۍ سۄ گٔیے یہِ کتھ کہِ اتھ سفرس دوران چھُ اسہِ صبرُک مُظٲہرٕ کرُن. ایئرپورٹس پٮ۪ٹھ دو نہ کرٕنۍ سامان چھُ دیُن سُہ چھُ بالکل آرام سان سامان سکریٖنِنٛگ کرناوٕنۍ تتھ یا تمہِ ورٲے قدمس قدمس پٮ۪ٹھ صبرُک مُظٲہرٕ کرُن. بیٚیہِ اتھ سفرس دوران خاص کٔرِتھ یہِ کتھ سُہ گوٚو یہِ چیٖز کہِ اگر اسہِ گٲنٛٹہٕ وادن تہِ کُنہِ جایہِ رُکُن پیٚیہِ چاہے اسہِ اِمِگریشنس دوران رُکُن پیٚیہِ چاہے اسہِ عرفاتس منٛز رُکُن پیٚیہِ چاہے اسہِ مُزدلفاہس منٛز رُکُن پیٚیہِ چاہے اسہِ مِناہس منٛز رُکُن پیٚیہِ کھڑا چھُ پیٚوان گٲنٛٹہٕ وادن روزُن. شِکوٕ چھُنہٕ کرُن اتھ روزنس تِکیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ روزِ آخرت آسہِ سُہ روزِ آخرت کیٛاہ آسہِ تتھ کُن چھِ اسہِ نظر کرٕنۍ. خبر سُہ روزِ آخرت ما آسہِ امہِ کھۄتہٕ زیادٕ سخت اسہِ ما یہِ پریکٹِس تمہِ خٲطرٕ اسہِ ما اللہ تعالیٰ جل جلالہُوَن باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اکھ پریکٹِس تھٲومٕژ تمہِ دۄہ خٲطرٕ. أسۍ چھِنہ سٲری اسہِ چھُ تمے دۄہ خٲطرٕ تیٲری تھاوٕنۍ تو یہ ہماری خاص گزارش. تو آپ کی طرف منظور صاحب جو آپ نے کہا ابھی جیسے ایئرپورٹ کے حوالے سے ابھی بات کی انہوں نے تو بہٕ کرٕ ہا کتھ جہازس متعلق کیاہ پزِ کرُن حظ تتھ منٛز ما کینٛہہ خاص تُہنٛدِ طرفہٕ یِم زن تُہۍ مشورٕ کینٛہہ یژھِو دِنۍ حظ. جہازس متعلق ونہٕ بہٕ یِتھٕے پٲٹھۍ کہِ اصلن یِم سٲنۍ حُجاجہِ کِرام چھِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ نیران یِتھ پٲٹھۍ امتیاز صٲبن فرموو اوتانٮ۪تھ یِمن چھُ آسان لگ بگ یہِ گۄڈنیُک سفر یوٗتاہ دوٗر چھُ یِمن آسان گۄڈنیُک سفر تہٕ خصوٗصن یِم چھِ پتہٕ اگر وۄنۍ کٲنٛسہِ نماز آسہِ پرٕنۍ اگر کٲنٛسہِ غذا آسہِ کھیوٚن یِم چھِ واریاہ زیادٕ کھٮ۪وان یُتھ یِمن پتہٕ پریشٲنی چھِ گژھان جہازس منٛز چوٗنٛکہِ تتہِ چھنہٕ تیٖژاہ کیپیسٹی تہِ آسان کِہینۍ یا کٲنٛسہِ چھِ آسان نماز پرٕنۍ کٲنٛسہِ چھِ آسان نماز پرُن بُتھ چھُ آسان چھلُن وضوٗ چھُ کرُن تمہِ خٲطرٕ چھُ تٔمِس ضروٗری
پنس نفسس کرن کیا ٲخری میسیج تہنٛز حظ کیٛازِ پروگرام چھُ وۄنۍ شکر الحمدللہ شکر الحمدللہ بس تو بس حج چھُ ونان صرف تو صرف صبر کرن صبر یتھ مقامس پٮ۪ٹھ واتہِ کیٛازِ یہِ چھُ مرکب عملن ہُنٛد حج زندگی منٛز چھُ یہِ اکے لٹہِ وٲجب اکے لٹہِ فرض پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ مُسلمانس ییٚمِس استطاعت آسہِ سۄ چھنہٕ استطاعت یژن کینٛہہ مٲلی گژھِ آسٕنۍ سۄ گژھِ جٲنی تہِ آسٕنۍ سۄ گژھِ باقٕے معاملاتن منٛز تہِ آسٕنۍ تتھ چھِ شرحن پنٕنۍ یہِ ہسا یہِ یِم تھٲیمٕتۍ پیرامیٖٹٲرٕز تہٕ انشاء اللہ سارے نِش چھےٚ یہِ آز پتہ تہِ چوٗنٛکہِ واریاہ ٹریننگٕز گٔے سٲری حٲج چھِ یِم یُہُس چھِ لگ بگ گٔے 8-10 ٹریننگٕز آز چھِ لگ بگ سٲری آماد امہِ خٲطرٕ سٲری چھِ تیار تہِ شکر الحمدللہ. کیا صاحب آپ کا کیا میسیج رہے گا؟ میری میسیج یہی ہے کہ جو حج ہے یہ ایک مسلمان کی زندگی کا سب سے عظیم سفر ہے. بالکل اس کو اپنی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بنائیں. ٹرائی ٹو میک بیسٹ آؤٹ آف حج. وہ کیسے؟ اچھی تربیت حاصل کرے, سیکھ کر جائے, دیکھا دیکھی نہ کرے, اپنی عقل کا استعمال کرے, صبر سے کام لے اور چستی اور پھرتی کا مظاہرہ کرے. اور جب بھی آپ وہاں پر جاتے ہیں تو یہ جان کر جائیں کہ آپ عبادت کے لیے جاتے ہیں. آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہروں میں جا رہے ہیں. مکہ المکرمہ, مدینہ المنورہ جائے. اپنے اعمال جو ہیں ان کو سنوارنے کی کوشش کریں اور ہمیشہ جو بھی اس میں مشکلات آئیں گی, تکالیف آئیں گی, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ ان مشکلات کو آسان فرمائے اور ہمیں حج مبرور جو ہے عطا فرمائے. اور حج مبرور کی علامت یہی بتائی گئی ہے کہ حج مبرور وہ حج ہوتا ہے جس سے انسان کی زندگی میں تبدیلی آ جائے اور اس میں آخرت کا تصور پیدا ہو جائے اور وہ اپنے گناہوں پر نادم ہو. اور اسی کے لیے پھر وہ نوید ہے, اسی کے لیے وہ خوشخبری ہے کہ رجعن کا یومن ولدتہ امہ, بندہ اسی طرح ہو جاتا ہے حج کر کے جیسے اس کی ماں نے اسی وقت اس کو جنا ہے, وہ گناہوں سے پاک. جناب منظور صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے دوردرشن نیوز کو وقت دے دیا, آپ نے انفارمیشن دے دی. جناب امتیاز آفرین صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ یہاں تشریف لائے, آپ نے بہت ہی امپورٹنٹ انفارمیشن. بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. أزکِس یتھ پروگرامس منٛز کوٚر اَسہِ وۄنۍ جہازُک سفر یتھ منٛز یہِ کتھ وننہٕ آیہِ زِ جہازس کھسنہٕ برونٛہہ چھُ وضوٗ بناوُن تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ تمہِ برونٛہہ زیادٕ کھیوٚن چیوٚن کینٛہہ یُتھ نہٕ حاجتِ بشری ہُنٛد زیادٕ اَسہِ احتمال روزِ جہازس منٛز حظ. اور اس کے بعد کے سفر میں کیا کرنا ہے باضابطہ اس سیریز کے تحت ہم آپ کو انفارمیشن دے دیں گے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.